मॉनसून बारिशों का 11वां स्पेल बरसने को तैयार। आज से 19 सितंबर तक पंजाब के बेशतर अजला में शदीद बारिशों की पेशगोई। रावलपिंडी, मरी, गिलियात, अटक, चकवाल, झेलम में बारिश का इम्कान। गुजरांवाला, लाहौर, गुजरात और सियालकोट में भी बारिशें मुतवक्के। नदी नालों में बहाव के इजाफे का खदशा। मुताल्लिका इंतजामिया को अलर्ट जारी। मुल्क को दहशतगर्दी से पाक करने का मिशन, सिक्योरिटी फोर्सेस इन एक्शन। खैबर पख्तूनख्वा में 2 अलग ऑपरेशंस में 31 खवारिज मारे गए। लकी मरवत में 14, बन्नू में 17 भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाया गया। पाक फौज का दहशतगर्दी के खात्मे का आज़म। सदर मुमलिकत, वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला का दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खैर तहसीन। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की बानी PTI से मुलाकात ना हो सकी। गंडापुर को गोरखपुर नाके पर रोक दिया गया। अडियाला जेल जाने वाले रास्ते भी बंद। वज़ीर आला ने पुलिस से बातचीत की मगर उन्हें आगे जाने की इजाज़त नहीं मिली। स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। पॉलिसी रेट 11% पर बरकरार। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का पॉलिसी रेट में तब्दीली ना करने का फैसला। स्टेट बैंक के मुताबिक सैलाब की सूरत हाल की वजह से शरह सूद बरकरार रखी गई। सदर आसिफ जरदारी से शंघाई इलेक्ट्रिक के चेयरमैन की मुलाकात। पाकिस्तान की तमन्नाई ज़रूरियात पूरी करने में शंघाई इलेक्ट्रिक के किरदार को सराहा। आसिफ जरदारी की शंघाई इलेक्ट्रिक को पाकिस्तान के ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन निज़ाम में सरमायाकारी की दावत। शंघाई इलेक्ट्रिक के CEO का पाकिस्तान में मुलाजमीन के लिए सिक्योरिटी इंतजामात पर इज़हार तशक्कुर। थर में कोयला गैसिफिकेशन प्लांट के क़याम के लिए मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत। खातून अव्वल आसफा भुट्टो जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो भी हमरा थे। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती की दुनिया भर में कोई मिसाल नहीं। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात मजबूत बुनियादों पर इस्तवार हैं। हर इलाकाई और आलमी फोरम पर दोनों ममालिक ने एक दूसरे का साथ दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का फौदान यूनिवर्सिटी में खिताब। कहा कि CPEC पाक चीन दोस्ती का अमली सबूत है। CPEC इलाकाई तरक्की और खुशहाली का मंसूबा है। पाक चीन दोस्ती की मीरास आइंदा नस्लों को मुंतकिल करना है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और वफाकी वज़ीर माहौलियात मुसद्दिक मलिक की मुलाकात। नुकसानात कम से कम करने के लिए आलमी बिरादरी से मदद मांग ली। दोनों रहनुमाओं का अगले मानसून से कबल 300 दिन का माहौलियाती प्लान बनाने पर इत्तेफाक। मुराद अली शाह ने कहा कि इस मरतबा दरियाए सैलाब था जिसने मसाइल पैदा किए। हमें सखर बैराज की गुंजाइश बढ़ानी है। कुछ बंदों की हालत नाजुक है। मुसद्दिक मलिक बोले कि सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए हमें आलमी बिरादरी की मदद दरकार। कराची में खूनी टैंकर की आज मजीद 2 जिंदगियां निकल गया। लांडी अस्पताल चौरंगी के करीब टैंकर ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। मां बेटा मौके पर ही दम तोड़ गए। दूसरा बेटा जख्मी हो गया। टैंकर ड्राइवर फरार। कराची में रवां साल हैवी गाड़ियों की टक्कर से 195 अफराद जाँ बहक हुए। कराची के इलाके सुरजानी से बच्ची की फंदा लगी लाश मिली। शनाख्त 9 साला आसे के नाम से हुई। पुलिस के मुताबिक मुतवफ़िया के वालिदैन में झगड़े होते थे। झगड़ों से तंग आकर बच्ची ने खुदकुशी की। कतर अमेरिका का करीबी इत्तेहादी है। कतर के अमीर अजीम रहनुमा हैं। इसराइल को बहुत मुहतात रवैया इख्तियार करना होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि लोगों को निशाना बनाते वक्त एहतियात से काम लेना चाहिए। हमास के खिलाफ इक़दामात ज़रूर करने हैं लेकिन कतर अमेरिका का अहम इत्तेहादी है जिसे अक्सर लोग नज़रअंदाज करते हैं। मुर्दा ज़मीर इसराइल के गज़ा पर वहशियाना हमले जारी। गज़ा की वज़ारत सेहत के मुताबिक पीर की सुबह से अब तक इसराइली हमलों में 50 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। शोहदा में 6 साला जुड़वा बच्चे भी शामिल। इसराइली फ़ौज ने खान यूनुस के करीब इमदाद के मुंतज़िर 5 अफराद को फायरिंग करके शहीद कर दिया। इसराइली हमलों में 3 सहाफ़ी भी शहीद हुए। शहीद सहाफ़ियों में ऐमन हनिया, ईमान अल ज़मेली और सहाफ़ी मोहम्मद अल कुवैफ़ी शामिल हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में भूख और ग़िज़ाई क़िल्लत से मज़ीद 3 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। ग़िज़ाई क़िल्लत से शहीद होने वालों की मजमूई तादाद 425 हो गई जिनमें 125 बच्चे शामिल हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने ऐलान किया वाशिंगटन इसराइल को गज़ा में अपने मकासद के हुसूल के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत फराहम करेगा। एमी अवार्ड्स के दौरान कई फनकारों का फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती। अदाकारा हन्ना आइनबाइंडर ने स्टेज पर फ्री पैलेस्टाइन का नारा लगाया। कहा कि फ़लस्तीन का मसला उनके दिल के बहुत करीब है, इसीलिए उन्होंने खुले आम इज़हार किया।
اور T20 ایشیا کپ کے مقابلے متحدہ عرب امارات نے عمان کو 42 رنز سے شکست دے دی. 173 رنز کے ہدف کے تعاقب میں عمانی ٹیم 130 رنز پر ڈھیر. اماراتی بولر جنید صدیقی نے 4 شکار کیے. محمد وسیم نے 59 رنز کی اننگز کھیلی. سری لنکا کی ٹورنامنٹ میں مسلسل دوسری کامیابی ہانگ کانگ کو 4 وکٹ سے شکست دے دی. 150 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں 6 کھلاڑیوں کے نقصان پر حاصل کیا. Pakistan reiterates the following urgent and essential steps. Israel must be held accountable for its war crimes against humanity. Creation of an Arab Islamic task force to adopt effective measures to ward off Israeli expansionist designs. We reiterate the OIC's call to suspend Israel's members of the United Nations. وزیراعظم شہباز شریف نے انسانیت کے خلاف جنگی جرائم پر اسرائیل کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کر دیا. عرب اسلامی ہنگامی سربراہ اجلاس سے خطاب میں کہا کہ اسرائیل نے ہمارے برادر ملک قطر کی خود مختاری اور سلامتی کی خلاف ورزی کی. عالمی قوانین کی دھجیاں اڑانا قابل مذمت ہے. اسرائیل نے جارحیت کے ذریعے امن کی کوششوں کو شدید دھچکا پہنچایا. سوال یہ ہے کہ اسرائیل نے مذاکرات کا ڈھونگ کیوں رچایا. شہباز شریف نے کہا غزہ میں انسانیت سسک رہی ہے. ہنگامی بنیادوں پر امداد کی فراہمی کی جائے. اجتماعی دانش سے اقدامات نہ کیے تو تاریخ معاف نہیں کرے گی. اجلاس کا مشترکہ اعلامیہ جاری. قطر پر اسرائیل کے بزدلانہ اور غیر قانونی حملے کی مذمت. اعلامیے میں کہا گیا کہ قطر پر مزید حملوں کی اسرائیلی دھمکیوں کو مسترد کیا جاتا ہے. Those who work consistently to assassinate the party that is negotiation will certainly do everything to ensure the failure of negotiations. When they claim that they seek the liberation of hostages is a mere lie. Their objective is nothing of importance. It is the negotiations are only part and parcel of a scheme to fulfill their objectives. This has been their tradition. گریٹر اسرائیل کا ایجنڈا عالمی امن کے لیے خطرہ قرار. اسرائیل نے انسانیت کے خلاف جرائم میں تمام حدیں پار کر دیں. اسرائیل نے مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کرتے ہوئے حماس کی قیادت کو نشانہ بنایا. اسرائیل نے قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی کی. امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کا عرب اسلامی سربراہ اجلاس سے خطاب. کہا کہ اسرائیل کی طرف سے عالمی قوانین کی سنگین پامالی لمحہ فکریہ ہے. مذاکرات کاروں پر اسرائیلی حملہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل جھوٹ بول رہا ہے. کھلی جارحیت اور جرائم پر صہیونی حکومت کو رعایت نہیں دی جا سکتی. ترکیہ نے اسرائیل سے تمام کمرشل تعلقات معطل کر لیے. اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم مشرق وسطی عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہیں. ترک صدر رجب طیب اردوان کا عرب اسلامی سربراہ اجلاس سے خطاب. فلسطینی صدر محمود عباس نے کہا اسرائیلی جارحیت روکنے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہے. فلسطینیوں کی نسل کشی روکنا اور فوری مدد کی فراہمی ناگزیر ہے. وزیراعظم کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات. دوحہ پر اسرائیلی حملے کے بعد کی صورتحال پر تبادلہ خیال. شہباز شریف نے اسرائیل کی کارروائی کی شدید مذمت کی. ملاقات میں فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی موجود تھے. وزیراعظم شہباز شریف کی فلسطین کے صدر محمود عباس، امیر قطر، تاجکستان اور مصر کے صدور ملیشیا کے وزیراعظم سے بھی ملاقاتیں. وزیراعظم سے اردن کے بادشاہ عبداللہ دویم کی بھی ملاقات. مسلم امہ کے اتحاد اور خطے میں امن کے لیے قریبی مشاورت پر اتفاق. اسرائیل کا قطر اور ایران پر حملہ اچانک نہیں بلکہ منصوبہ بندی تھا. ہماری خود مختاری اور عوام کی عزت پامال کی. اس کے مزید جرائم برداشت نہیں کیے جائیں گے. غزہ، بیروت اور یمن میں ہونے والے مظالم پر خاموشی ناقابل قبول ہے. عرب اور اسلامی ممالک اسرائیلی دھمکیوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں. ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا دوحہ کانفرنس میں عرب اور اسلامی ممالک پر متحد ہونے پر زور. صدر مسعود پزشکیان نے کہا گزشتہ 2 سال سے غزہ اور فلسطینی شدید مظالم سہ رہے ہیں. غزہ اس وقت بھی اسرائیلی بمباری کی زد میں ہے. ہاتھ نہ ملانا گلے پڑ گیا. مودی سرکار کی گندی سیاست کھیل کے میدان تک پہنچ گئی. پاک بھارت میچ میں اسپورٹس مین اسپرٹ کی خلاف ورزی. پاکستان کا سخت رد عمل. میچ ریفری کو تبدیل نہ کرنے پر. ایشیا کپ کے اگلے میچز نہ کھیلنے کا فیصلہ. پی سی بی نے آئی سی سی اور ایم سی سی کو خط لکھ دیا. میچ ریفری اینڈی پائیکرافٹ کو ایشیا کپ سے ہٹانے کا مطالبہ.
پاکستان نے ایشیا کپ کے ٹورنامنٹ ڈائریکٹر کو بھی آگاہ کر دیا۔ پی سی بی نے اسپرٹ آف دا گیم کو بار بار دہرایا۔ میچ ریفری نے اپنی ذمہ داریوں کو نہیں نبھایا۔ بھارتی کھلاڑیوں نے دانستہ طور پر پاکستانی پلیئرز سے ہاتھ نہ ملا کر کھیل کی ساکھ کو نقصان پہنچایا۔ ایشین کرکٹ کونسل کی جانب سے بھارتی ٹیم پر جرمانہ عائد کیے جانے کا امکان۔ میرے لیے ملک سے بڑھ کر کچھ نہیں، ملک کی عزت اور وقار سے زیادہ کچھ اہم نہیں، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا سوشل میڈیا ایکس پر پیغام۔ لکھا، کھیل میں سیاست کو گھسیٹنا اس کی روح کے منافی ہے۔ پاک بھارت میچ میں اسپورٹس مین شپ کی کمی دیکھنے کو ملی جو بالکل مایوس کن ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے عثمان واہلہ کو آئی سی سی کو دیر سے خط لکھنے پر معطل کر دیا۔ پاکستانی فوج کے ہاتھوں ذلت کو بھارت کرکٹ سے چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بھارتی کپتان سوریہ کمار کے بیان پر جواب۔ لکھا کہ معرکہ حق میں بھارت کو عالمی سطح پر رسوائی کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارتی فضائیہ نے بھاری نقصان اٹھایا، رافیل بھی نہ بچے۔ ناقدین کی بے بسی سمجھتی ہوں، تنقید کرنا آسان ہے لیکن محنت کرنا مشکل کام ہے۔ وزیر اعلیٰ باہر نکلے تو سب کو کام کرنا پڑتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پہلے الیکٹرک بس پروجیکٹ کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا کہ جب تنقید سنتی ہوں تو حیران ہوتی ہوں، کام کرنے پر تنقید کر رہے ہیں۔ پہلی دفعہ سنا ہے کہ ناقدین کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کام کیوں کر رہی ہیں۔ کشتی میں بیٹھی تو تنقید ہوئی کہ چیف منسٹر کیوں بیٹھ گئیں۔ 2022 میں سیلاب آیا تھا تو اس وقت کے وزیر اعظم نے فضائی دورہ کیا، اینک ٹھیک کی اور کہا او ہو بہت تباہی ہوئی۔ پنجاب میں سیلاب سے تباہی کا سلسلہ نہ رک سکا۔ خانیوال کے مقام پر دریائے راوی بھر گیا، ہزاروں ایکڑ پر فش فارمز ڈوب گئے، مچھلیاں پانی میں بہہ گئیں۔ فش فارم سے وابستہ افراد کو کروڑوں روپے کا نقصان۔ مظفر گڑھ میں دریائے چناب کے سیلابی ریلے سے ضلع بھر میں 150 موضوعات زیر آب۔ فصلیں دریا برد احمد پور سیال میں سیلابی ریلے سے 90% آبادی متاثر۔ پنڈی بھٹیاں کی شہری آبادی 15 روز بعد بھی سیلابی پانی میں گھری ہوئی ہے۔ کروڑوں روپے کی املاک کو بھی نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ کئی گھروں اور دکانوں کی بنیادیں بیٹھ گئیں۔ انتظامیہ تاحال پانی نکالنے میں ناکام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا علی پور کا دورہ، مریم نواز کو جاری ریسکیو اور ریلیف آپریشنز پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ کی گورنمنٹ ہائی اسکول علی پور میں قائم فلڈ ریلیف کیمپ آمد، خواتین اور بچوں کے ساتھ کھانا کھایا، بچوں کے ساتھ کرکٹ بھی کھیلی۔